کیا منظر ہیں وہ اعلان ہوئی اور جو نتیجہ ہے مذاکرات کا اس کا اعلان کر دیا جائے گا انشاءاللہ. کس کے باوجود ہمیں بہت زیادہ بتانے والے ہیں, مجھے یقین ہے کہ آپ حوصلے بلند ان قربانیوں سے ہمارے حوصلے کہیں فرق نہیں ہو سکتے, بلکہ ہر میت پر ہم عہد کریں گے جمع ہوں گے. اور کیا ہمارا عہد ہے؟ عہد ہمارا یہی ہے, ہے ہمارے اندر سے یاد رکھیں, میں نے ان نوجوانوں کے الفاظ کو سنے ہیں, ایران کے رسمند دیوان اسلام وہ نوجوان کہ جو مسلے یعنی جو وہاں ہے پر سکھلاتے ہیں اپنے آپ کو, ان کی عمر بھی اتنی ہوتی ہوتی ہیں, پروردگار بچپن سے لے کر اتنی عمر میں پہنچ کے ہم نے کربلا کے دیکھا اشیاء دل کی گاہ ہے. میں کہتا ہوں دل کی گہرائی سے دعا کریں کہ پروردگار کربلا اپنے اشرف کارنامہ سامرا کو جلد از جلد آزاد کرواؤ. یہ خواب پڑی ہوئی ہے, آنکھیں تر ہیں, دعا کریں, دعا میں پورا اثر ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے یاد رکھیں اس وقت آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ جوان ہر مرحلے میں آگے آگے ہیں, بزرگوں کی اطاعت کر رہے ہیں, یہ جوانوں کی جو تبدیلی آئی ہے مزاج میں, دین میں, فکر کے اندر, یہ سب کے سب معلوم و منت ہے کس کی؟ رہبر کبھی قربان ہے. اب اس کا نام